अस्सलाम वालेकुम। इस हकीकत को कबूल कर लें कि कोई भी स्किन प्रॉब्लम हो ना तो वो इतना ख़त्म नहीं होता कि आपकी क्रिस्टल क्लियर स्किन हो जाएगी। हालाँकि आप मुस्कुराओ कि हम खूबसूरत तो हैं। हमारी छाइयाँ हमारे हुस्न को कम नहीं कर सकती। मगर अब क्या किया जाए कि ये जब हमारी स्किन पर आती हैं ना, तो ये सबसे पहले हमारी खुद-एतमादी को ख़त्म करती हैं क्योंकि हमारे पर इतना माशरती दबाव तो होता ही है ना कि ये आपके चेहरे को क्या हो गया न वो जितना भी बंदा हसीन हो बस वो ये जो माशरती दबाव है ना ये हमें ले डूबता है। अब इसकी जो वजह है, अब मुश्किल मेडिकल ज़ुबान इस्तेमाल करके मैं इसकी किस्में गिनवाऊँ, ये किस्म, वो किस्म या मैं इसकी वजहें गिनवाऊँ, जिस चीज़ की इतनी वजहें हैं, किस-किस पे बात करेंगे? प्रेगनेंसी से लेके खून की कमी, हार्मोन्स की इतनी तो वजह हैं, तो इनमें से हम इन इस चक्करों में हमने पड़ना ही नहीं है, हमने तो करनी है सीधी बात इसके इलाज की तरफ कि ये ख़त्म कैसे होंगे? आएँ फिर। 4 चीज़ों पर ध्यान देना होगा, जिल पर कुछ लगाना। हमारी ना स्किन हर बंदे की थोड़ी-सी अलग होती है और ज़रूरत अलग होती है, रहन-सहन अलग होता है। कुछ हमें क्रीम्स से ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, कुछ होम रेमेडीज़ से ट्रीटमेंट करना पड़ता है। और दूसरा जो है, वो होता है कि अपनी ग़िज़ा में कुछ चीज़ें शामिल करें। जब तक आपकी अंदरूनी सेहत नहीं ना ठीक हो जाती, अंदर से आपकी वो जो कमी कोताही हो चुकी है हमसे, वो अगर नहीं ना ठीक हुई, आप जो मर्ज़ी लगाते रहो, ये नहीं ख़त्म होगी। तीसरी चीज़ जो है ना, वो सबसे बड़ी बात है जी, मुस्तकिल मिज़ाजी। जितना सब्र औरतें अपनी ज़िंदगी में करती हैं ना, उतना अपनी स्किन पर भी ट्रीटमेंट करते हुए रखें। मुस्तकिल मिज़ाजी, सब्र के साथ महीनों लग जाते हैं। मैं सीधी बात बता रही हूँ, महीनों लगते हैं। कोई ये हफ़्ते वाली जो बातें हैं ना ये झूठ है, ये कहानी है, आपने भी आज़माई होंगी, ये बिल्कुल झूठ बात होती है। और नंबर 4 जो सबसे अहम बात है जब आप अपना मतलूबा हदफ़ जो रियलिटी है वो वाला हदफ़ अगर आप हासिल कर लेते हो ना, तो फिर इसको बिल्कुल छोड़ के हाथ झाड़ के नहीं बैठ जाना होता। फिर भी कभी-कभी वो चीज़ें खाने वाली और वो लगाने वाली करते रहा करनी पड़ती हैं। मुकम्मल छोड़ नहीं सकते, आपको आराम आने के बाद भी कभी-कभी स्किन पर करना लगाने पड़ेगा। के लिए सबसे पहले और बेस्ट चीज़ जो है ना फेशियल है। आपने घर में ही एक फेशियल किट लेके रख लेनी है। हफ्ते में 1 दिन बैठ के तसल्ली के साथ पूरा प्रॉपर फेशियल करना है और उसमें आपने ब्लीच क्रीम इस्तेमाल नहीं करनी, सिर्फ़ फेशियल के स्टेप करने होते हैं। बाकी रोज़ के जो दिन हैं, उसमें आपने क्लींजिंग करनी है, ठीक है? उसके बाद आप उसको साफ़ करो, उसके बाद मसाज क्रीम लगा लो और मास्क लगा लो। फेशियल वाला मास्क पड़ा है, वही लगा लेना, वरना आगे मैं बता रही हूँ, बहुत अच्छा है, उसको बना के फ्रिज में रख लेना, 3-4 दिन तो वो भी निकाल लेगा। फिर दूसरे दिन आपने स्क्रब करना है, स्क्रब करके फिर मास्क लगा लें, तीसरे दिन फिर क्लींजिंग कर लें। इस तरह आपने हफ्ते के 6 दिन इस तरह डेली अपनी क्लींजिंग करनी है और दूसरे दिन आपने स्क्रबिंग करनी है। तो इतनी मैंने इच्छाइयों के लिए ना ये इससे बेस्ट चीज़ मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। अगर आप क्रीम्स की तरफ जा रहे हो तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। बाकी जो क्रीम्स लगानी होती हैं तो देखें जो भी नई क्रीम मैंने पहले भी आपको बताया मार्केट में आती है ना, आपने उसी को यूज़ करना होता है। यही इसकी वाहिद टिप है। ये जो घिसी-पिटी चीज़ें हो जाती हैं ना, उनको मत इस्तेमाल किया करो। उसकी बहुत कॉपीज़ पता नहीं आना शुरू हो जाती हैं, क्या मसला होता है, फिर वो इतनी इफ़ेक्टिव नहीं होती। और जो आपको डेली यूज़ में भी क्रीम पसंद है, वो कर लें। सनब्लॉक की तरफ अगर आ जाओ तो आपका जो दिल करता है इसमें एसपीएफ को छोड़ो। बेशक वो आपको 20 मिले या 60 मिले या 100 वाला एसपीएफ मिल जाए, सभी अच्छे होते हैं, लगा लिया करें स्किन पर। सनब्लॉक, सनस्क्रीन जो लगाना है, वो लगा लिया करें। बस ये कोशिश किया करें कि उसमें खुशबू ना हो, तो और थोड़ा जेल फॉर्म में हो ना, वो ज़्यादा बेहतर रहता है क्योंकि हमने कुकिंग भी करनी होती है ना, वो जो क्रीम वाला होता है ना, वो तो बह-बह के ना मुँह का हशर ही वैसे कर देता है ख़त्म। इसीलिए भी अक्सर ख़वातीन मैं खुद चिढ़ जाती हूँ इस चीज़ की वज़ह से सनस्क्रीन लगाने की वज़ह से कि वो ऐसे कुकिंग करते हुए पसीने में बहता है ना, वो बहुत फिर ना अजीब-सा लग रहा होता है, मगर लगाना ज़रूरी है तो ज़रूर लगाया करें। और जो होम रेमेडी मैंने अपने चेहरे पे बहुत इफ़ेक्टिव पाई थी ना, सच में एक दफ़ा मेरे कहने पे कर लेना, वो इतनी इफ़ेक्टिव है ना कि मैं कहती हूँ मैं तो अब अपनी बच्चियों के हालाँकि नहीं भी छाई मगर एक्नी-शेक्नी होती है, टू टोन स्किन है, तो मैंने तो वो घर में ना जार ही भर के रख लिया हुआ है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ें मैं बता रही हूँ आपने वो सारी डालनी है, जो आपको मिलता है आप उसको पीसो, पिसी हुई भी मिल सकती है, पंसार से ले लो, नहीं तो ऑनलाइन दराज से मंगवा लें, मैंने तो वहीं से ऐसे ही करो मंगवा ली थी और ये इतनी कोई सस्ती भी नहीं पड़ती, 4-4 हज़ार की तो मैंने देखा यही पड़ जाती हैं जब आप वो सारी इतनी सारी चीज़ें मंगवाते हो। मगर ये है कि आपका साल नहीं तो 6 महीने तो आराम से चल जाते हैं। बना के रख लो, पाउडर फॉर्म में जब भी इस्तेमाल करना हो 1 चम्मच उसको निकालो, तो मिक्स कर लो, जो मुँह पे लगता है लगा लो, बाकी फ्रिज में रख लो, 2 दिन तो वो फ्रिज में भी नहीं खराब होती, बस आप लगाने वाले बनो, हिम्मत करो। अच्छा उसको उसमें आपने क्या करना है, गुलाब के फूल लेने हैं अच्छा इसमें क्या-क्या डलेगा? इसमें सबसे पहले गुलाब के फूल आपने लेने हैं। अच्छा मलट्ठी पाउडर, मैं कहती हूँ मलट्ठी पाउडर इतना आपकी स्किन को गोरा करता है ना, वाक़ई मैंने इस जैसा गोरा रंग करने के लिए ना मलट्ठी जैसी बेहतरीन चीज़ मेरी अभी तक तजर्बे से नहीं गुज़री। उसके बाद जौ का आटा लेना है, कचूर लेना है, केसू के फूल लेने हैं। इसमें मैंने नीम की पत्तियाँ मैंने तो वो घर में ही सुखा ली थी, वो ले ली थी और ये ना कुछ चीज़ें इसमें मुझे मिली थी, वो मैंने डालनी थी। ये सारी नहीं जो मैं बता रही हूँ, मैंने कौन-सा सारी डाली थी, जो मिली थी मैंने वही डाली थी। अच्छा, अगर उर्दू में हम नाम लें तो बाबूना के फूल है, जिसे कैमोमाइल कहते हैं। अच्छा गुले ख़त्मी है, जिसे हिप्सिक फ्लावर्स बोलते हैं, ठीक है? लैवेंडर है
اور سمندری جھاگ نہیں میں نے ڈالی تھی کیونکہ وہ بچیاں نا ملتی ہیں نا پھر منہ پہ تو یہ منہ اس سے چھیل ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد میں نے مسور کی دال وہ بھی گھر میں پڑی ہوئی تھی وہ پیس کے، یہ ساری چیزیں مقدار کتنی لی تھی میں نے ساری برابر مقدار میں لی تھی کیونکہ یہ نا پھر بندے کو بھول جاتا ہے، میں نے پھر ساری برابر مقدار میں لی تھی۔ آلو کا جو رس ہے نا اس کو کدوکش کرتی ہوں، آلو کو اس کو پھر جب آپ نچوڑتے ہو اس میں سے پانی نکلتا ہے نا تو میں تو اس میں بھگو کے رکھتی ہوں یا کھیرے کے رس میں، کیونکہ اس سے نا ایکسٹرا آپ کی اسکن وائٹ ہو جاتی ہے۔ دیکھیں جب اسکن وائٹ ہوتی ہے، وائٹ ہونے کا مطلب میں گورے رنگ کا نہیں کہہ رہی، آپ کی چھائیاں اور جو مسئلے مسائل ہے وہ بھی تو لائٹ ہوتے ہیں نا۔ اور یہ واقعی بہت افیکٹو تھا، بہت ہی زیادہ افیکٹو تھا۔ تو اس کو آپ لازمی کریں، باقی جو آپ کا دل کر رہا ہے کریمیں آ رہی ہیں میڈیکیٹڈ ہیں یا دوسری آپ کا دل کر رہا ہے تو لگا لیں۔ ویسے یہ جو دوسری فارمولا کریمز ہیں نا یہ میں کہتی ہوں کہ آپ نہ لگاؤ، اس سے آپ کی چھائیاں بہت گہری ہو جاتی ہیں، اس وقت تو لگتا ہے ہٹ جاتی ہیں مگر یہ اتنی پکی کر دیتا ہے نا پھر نہ یہ چھائیاں ساری عمر آپ کا پیچھا نہیں چھوڑیں گی۔ کیونکہ جب بہنوں کو کوئی چیز بتاؤ نا تو وہ اتنی تفصیل سے ایک ایک چیز پوچھیں گی کہ اس ٹائم کتنی مقدار کب لگانا ہے، یوں کر لیں پوری تفصیل سے پوچھنے کے بعد عمل نہیں کرنا ہوتا، تو پھر عمل نہیں کرو گے تو رزلٹ کیسے ملے گا؟ اس لیے بہت ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، اپنے حساب کتاب اپنے لائف سٹائل کی وجہ جو آپ کی ہے نا اس کے حساب سے آپ نے چیزوں کو اوپر نیچے آگے پیچھے کر کے استعمال کیا کرو۔ ہم نا مستقل طور پر اس لیے نہیں یہ چیزیں کر سکتے کہ ہم سوچتے ہیں کہ تسلی سے بیٹھیں گے پھر کریں گے، وہ تسلیاں اب ہماری قسمت میں نہیں ہے، تو اس لیے آپ کو چلتے پھرتے یہاں تک کہ کام کے دوران بھی لگا لیا کریں جو بھی چیز آپ نے فیس پہ لگانی ہے تو تھوڑا سا غلط یہ طریقہ، مگر نہ کچھ کرنے سے تو کچھ بہتر ہے نہ کرنا، کیونکہ صاف اور کلیئر اسکن جب نکلتی ہے تو یقین کریں آدھی ٹینشنیں بھی ختم ہو جاتی ہیں اور دل بھی خوش ہوتا ہے۔ باقی جو بھی پھول وغیرہ آپ یوز کرتے ہو نا ان کی آپ نے پتیاں لینی ہوتی ہیں، جو اس میں وہ ذرے اور باقی چیزیں ہوتی ہیں نا ان کو ریموو کر دیا کریں، وہ اکثر لوگوں کو الرجی کر جاتے ہیں۔ کی طرف آئیں تو سب سے پہلے اگر میڈیسن کی بات کریں نا تو آپ کو صرف گھر میں ہی کوئی مشورہ چاہیے تو میں نے فیفول کیپسول فیفول نا سب سے اچھے دیکھے ہیں کہ جن کو معدے کا ایشو ہوتا ہے نا یہ ان کو بھی سوٹ کر جاتے ہیں۔ ویسے تو سینگو بیان بھی اچھا ہے اور ویسے میں جب بھی لیتی ہوں میں تو ڈاکٹر کے پاس ہی جاتی ہوں، بے شک نزدیکی آپ کے پاس جو بھی کوئی اسپیشلسٹ نہیں نزدیکی ڈاکٹر ہے اس کو بتا دیں میرے بالوں کا مسئلہ ہے، مجھے پٹھوں میں بھی درد ہے، میں نے اسکن کے لیے لینا ہے، وہ آپ کو جو لکھ کے دیں گے نا وہ ویسے زیادہ بیسٹ رہتے ہیں۔ باقی یہ جو اتنی چلتی ہیں نا مہم فلاں کیپسول آئے کچھ آپ کو پتہ ہے پچھلے سال وہ میں نام نہیں لیتی وہ بہت ان ہوئے تھے، اتنی مہنگے مل رہے تھے اور اتنی وہ تو ایسے تھا جیسے مہم ہی کسی نے چلا دی ہے کہ یہ آپ کھائیں گے تو آپ تو سر سے پاؤں تک حسین و جمیل ہو جائیں گے۔ میں نے بھی ڈھونڈ ڈھانڈ کے اتنے مہینے اتنے مہنگے وہ یوز کیے تھے ٹکا بھی فرق نہیں پڑا تھا وہ تو مجھے کئی دفعہ لگتا ہے ایسے ہی نا کمائی کا ہی ذریعہ ہوتا ہے اس طرح کی چیزیں۔ باقی دوسری طرف جو دوسرا کھانے کا ہے کہ جو آپ کا موسم ہوتا ہے نا اس موسم کے حساب سے افورڈ اگر آپ کر سکتے ہو، جیسے اب اگر سردیاں ہیں تو آپ نے نا گاجر کا جوس پورا ایک ہفتہ آپ پیو، اس میں آپ جسے اے بی سی اکیلی گاجریں میں ہیں تو وہ پی لو، نہیں تو اے بی سی جوس جس میں ایپل بھی ڈال لیتے ہو، چقندر بھی ڈال لیتے ہو اور کیرٹ بھی ڈال لیتے ہو، اور پھر ہفتے میں 2 دن آپ مولی کا جوس بھی ساتھ پیو گے۔ چھائیوں کے لیے اچھا ہے کیونکہ یہ نا ہارمونس کو بیلنس کرے گا، گاجر اور مولی کا جوس 2 دفعہ ہفتے میں مولی کا جوس بہت ہوتا ہے اچھا ہوتا ہے۔ اچھا تیسری چیز ہے بادام کا تیل، آپ نا اس کو دودھ میں ڈال کے یا چائے کے ساتھ نا ڈیلی نہیں تو کبھی کبھی خاص طور میں پیریڈز میں آپ لازمی لیا کرو، یہ بھی بہت اچھی چیز ہے۔ یہ ساری اچھا سیڈ سائیکلنگ جو ہوتا ہے جو بولتے ہیں جس میں آپ کو 15 دن السی کے بیج اور پیٹھے کدو کے بیج جس کو پمپکن پی سیڈ بولتے ہیں وہ آپ نے 15 دن وہ لینے ہوتے ہیں، آدھا آدھا چمچ لے لیں، اور باقی جو 15 دن ہوتے ہیں وہ سورج مکھی کے بیج اور تل ہوتے ہیں نا وہ لینے ہوتے ہیں، یہ آپ کو خالی پیٹ لینا ہوتا ہے، اس کے آدھے گھنٹے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہوتا ہے، اور اس کو پانی کے ساتھ ہی آپ نے لینا ہے۔ مگر میں آپ کو بتاؤں مجھے تو میں نے جب یہ یوز کیے تھے نا تو میں نے اس طرح سائیکلنگ نہیں کی تھی، میں نے تو پورا مکس کر کے ڈبہ بھر کے ہی رکھ لیا تھا، اس طرح نا بھول بھی جاتا تھا بہت اچھا۔ اس کے علاوہ آپ نے ڈیٹاکس واٹر ضرور استعمال کرنا ہے، کبھی زیرے کا پانی لے لیا، کبھی ادرک کا پانی لے لیا، پودینے کا لے لیا، کھیرے کا لے لیا، املتاس کی پھلیوں پہ گولیوں اس کا لے لیا، یعنی اس طرح کی جو آپ کے پاس اویلیبل چیزیں ہوں گی نا اس کو پانی میں ڈالنا ہے۔ ڈیٹاکس واٹر کا طریقہ یہی ہے، کچھ دیر پڑا رہنے دیتے ہیں، کچھ لوگ اوور نائٹ بھی ہوتے ہیں بعد میں اس کو پیتے ہیں، تو ان چیزوں سے یہ جو چھائیوں میں مفید ہے نا جتنی بھی چیزیں آپ کو پتہ ہے ان چیزوں سے آپ کا وزن بھی کم ہوتا ہے۔ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل سے اس پہ بات کروں گی۔ اور اب آتے ہیں سب سے موسٹ فیورٹ چیز جو کہ آپ بچیوں کو بھی کریں خود بھی کریں، اس کا صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کی چھائیاں صاف ہوں گی، یقین کریں آپ کے منہ کی بدبو گرمیوں میں جو پسینے کی اسمیل ہوتی ہے آپ کی پوری باڈی کا رنگ اس سے صاف ہوتا ہے، تو اس میں اتنی چیزیں بھی نہیں جاتی۔ اس کی اوریجنل جو ریمیڈی ہے وہ تو یہی ہے کہ آپ نے انار کے پھول نا پنساری سے خرید لائیں، بے شک 1 پاؤ لے آئیں، اس کو گھر میں لا کے صاف ستھرا کر لیں، اس کی ڈنڈیاں اس کا وہ جو پیچھے والا حصہ ہوتا ہے وہ سارا آپ نے اتار کے پھینکنا ہے، صرف پتیاں لینی ہیں، جتنا یہ لیا اس سے آدھی آپ نے نا چھوٹی الائچی لینی ہے کیونکہ یہ قدرتی آپ کے جی باڈی کے رنگ گورا کرتی ہے، تو ان دونوں کو آپ نے پیس لینا ہے، اس کو دودھ کے ساتھ لینا ہے، یہ اس کی اتھینٹک ریمیڈی ہے، تو بھی یہ اس کا نا ذائقہ کسیلا ہوتا ہے نہیں کھا ہوتا تھا۔ پھر میں نے اس میں اپنی طرف سے کیا ایڈ کیا کہ میں نے گلقند یعنی جو گلاب کے پھولوں کی وہ بنی ہوتی ہے نا میں نے وہ 1 ڈبہ لے لیا تھا، اور یہ چیزیں پیس کے میں نے اس میں مکس کر کے نا وہ رکھ لی تھی، پھر کیونکہ اس کے فائدے آپ کی اسکن پر بھی ظاہر ہوتے ہیں، آپ کے انٹرنل باڈی پہ بھی ظاہر ہوتے ہیں،
تو یہ لازمی خود بھی کیا کریں، چھائیوں کے لیے بہت بیسٹ ہے، اور اپنی بچیوں کو بھی کروائیں تاکہ ان میں جو خون کی کمیاں ہیں نا، یا بچیوں میں اسمیل کا مسئلہ ہوتا ہے، وہ قبض کا مسئلہ ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں ان سے بہت اچھی کور ہو جائیں گی۔ چبا چبا کے نا پھر دودھ کے کھانا ہے اور اس کے اوپر سے نا دودھ پی لینا ہے، کیونکہ میں خود اس چیز سے نکلی ہوں، مجھے پتا ہے کہ جب ہوتی ہیں تو دل تو کرتا ہے نا چلو بہت بیسٹ اسکن نہ رہے مگر دیکھنے کے قابل رہے۔ تو یہ میں نے آزمودہ چیزیں آج آپ کو بتا دی ہیں، باقی آپ کی مرضی۔ آپ چھائیوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بس صبر کریں، خود پر اعتماد رکھیں اور یہ ٹپس آزمائیں۔ باقی میرا اور آپ کا اللہ حافظ۔